हेलो वेलकम टू मेरी माँ। ये प्रोग्राम जो आप देख रहे हैं और इंतहाई पसंद कर रहे हैं, इसका उन्वान उन माँओं के लिए है कि जिन्होंने बड़ी कमाल शख्सियतें पैदा की, उनको पलाया बढ़ाया और उनको इस लायक किया कि दुनिया में उन्होंने नाम रोशन किया। तो ऐसे लोगों को अक्सर, जैसे मैं खुद भी, अगर मेरी ज़िंदगी को देखा जाए, मैं अपनी ज़िंदगी को देखूं तो मेरी माँ के बगैर मेरी ज़िंदगी कुछ भी नहीं, क्योंकि जो कुछ मैं हूँ आज उसमें बहुत बड़ा हिस्सा मेरी माँ का, मेरे वालिद का है, बहन भाइयों का है, बड़ी बहनों का, बड़े भाई। तो एक पूरा ख़ानदान पालता है एक बच्चे को। तो मेरी माँ इस हवाले से बहुत ज़्यादा कामयाब है। तो इसको आप देख रहे हैं, बहुत सराह रहे हैं, बहुत शुक्रिया आपका। इसमें कामयाबी दरअसल उन लोगों की है कि जो इस प्रोग्राम में आते हैं। तो आज भी एक बहुत बड़ी शख्सियत हमारे स्टूडियो में मौजूद है और मैं बहुत ही बड़ा फ़ैन हूँ इनका। कमाल एक्टर हैं। देखिए, एक्टरों के एक एक्टर होते हैं, कुछ लोग, आम लोग जो समझते हैं कि वो बड़ा अदाकार है, लेकिन जो एक अदाकार को देखता है वो एक अलग नज़र होती है। तो मैं समझता हूँ कि बहुत अंडररेटेड और बहुत ही डायनामिक और वर्सेटाइल एक्टर हैं शेरी। पूरी दुनिया तो आपको शेरी के नाम से पहचानती है, आपने खुद भी यही प्रेफर किया। नाम आपका क्या है? मेरा नाम फहमीन शाह। यार फहमीन कहाँ से, उन्होंने किस लुगत से ये नाम? बड़े मुश्किल तलब लोग आपके माँ बाप दिखाई दे रहे हैं। यस, वो काफ़ी मुश्किल थे। उन्होंने अपने नाम के साथ साथ हम 7 बहनों का नाम भी एफ से रखा। आपने गौर, बीच में से छोटी सी बात उन्होंने गुजार दी, 7 बहनें, माशाल्लाह। yes, माशाल्लाह, जन्नती। हाय, थैंक यू। 7 बहनें माशाल्लाह। सबकी सब पढ़ी लिखी आपकी वालिदा की तरफ? जी माशाल्लाह। वालिद क्या करते रहे? पापा मेरे प्रिंटिंग से ही उनका ताल्लुक था, प्रिंटिंग प्रेस था। यस, अब छोड़ दिया है? अब पापा की डेथ हो गई, इंतकाल हो गया उनका। कब? 2017 में। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अच्छा, मैं नहीं, कैसा आप, मतलब बिग डिजास्टर, तो किस तरह कोप किया आपने? मुश्किल था, बहुत मुश्किल था, बिकॉज मैं अपने पापा से बहुत अटैच थी। मम से भी ज़्यादा? यस, ही वॉज माई क्राइम पार्टनर एंड मुझे इस इंडस्ट्री में लाने वाले पापा थे। अच्छा। बहुत सपोर्ट थी पापा की। और पापा ने मुझे ये कहा था कि बेटा, 2-3 चीज़ें उनकी जो आज तक मैंने अपने साथ बांधी हुई हैं कि अपनी और मेरी इज्जत रखते हुए काम करना, बस ये मैं तुम्हें बहुत बड़ी बात बता रहा हूँ। उसके बाद उन्होंने मुझे ना कभी कुछ कहा, क्योंकि मैंने अपनी लिमिट्स, अपनी सारी चीज़ें, अपना आना जाना, लोगों से मिलना, टाइम पे घर आना, फालतू की गैदरिंग्स नहीं, ये सारी चीज़ों का बहुत ख्याल किया। तो ममा और पापा, ममा पे आए ना। अच्छा, ठीक है। आपने होश संभाला, तो होश, आपको अर्ली मेमोरीज हैं कि बहुत देर में आपको याद आती है? अब आप अगर याद करना चाहें, कई लोगों को बहुत अर्ली मेमोरीज होती हैं। मैं आपको बताऊं, मुझे लगा जैसे मैं 6 महीने की उम्र से मुझे याद है चीज़। नहीं, मुझे पिछला इतना नहीं याद होता है। 6 महीने की? 6 महीने तो बहुत छोटा है। देखिए, मैं आपको बता रहा हूँ, मुझे लगता है आपको कब से याद है चीज़ें? मुझे याद है जब से मेरी अम्मा से बॉन्डिंग स्टार्ट हुई है, बहुत ज़्यादा। 2 बहनें पहले थी? 2 महीने पहले। 2 बहनें मैंने कहा पहले थी? जी जी जी। तो उनके साथ ज़्यादा नहीं थी बॉन्डिंग? आपके साथ? सबसे बड़ी बहन के साथ बहुत ज़्यादा बॉन्डिंग है। अच्छा। फिर उसके बाद अब मैं खुद समझती हूँ मेरी बॉन्डिंग है, ये अम्मा शायद नहीं समझती लेकिन मैं समझती हूँ। वो भी क्या करे, 7 बच्ची हैं, कहिए इसको एक देखो, कह रही है तो दूसरों को देखूंगी। एग्जैक्टली। तो बॉन्डिंग हुई किस तरह से? बॉन्डिंग में मैं उनको बहुत तंग करती हूँ मैं उनको इतना तंग करती हूँ मुझे कमरे से निकाल दे। अभी भी स्टिल। शेरी, कुछ शर्म करो। शे से शेरी और शे से चरम, शैतान। लेकिन मजा आता है, बिकॉज तुम उनकी नजरों में रहना चाहती हो। जो लोग लड़ते हैं ना, वो चाहते हैं कि मुझे देख, मेरी बात सुन। बच्चा भी ऐसे ही होता है। वो हंसती हैं, वो वाहिद मेरी बातों में बहुत ज्यादा एंजॉय करती हैं। अच्छा। जो भी मैं उनको तंग करती हूँ लेकिन तुम वो भी इतनी टैलेंटेड ना, तुम्हें एक्टिंग का शौक कब से शुरू हुआ है? क्या ये मुझे बचपन से था। अब्बा को पता था सिर्फ? यस, पापा को भी था। हाँ, बहुत शौक था। अच्छा, पापा की वजह से आपको ये शौक आया? यस। तो अब्बा को क्या शौक था? पापा को भी एक्टर बनना था, लेकिन वो बन नहीं सके। कभी कहा उन्होंने आपसे? बहुत कहते थे। उन्होंने रेडियो प्रोग्राम में पार्टिसिपेट भी किया था, और बहुत, जिस ज़माने में टीवी वगैरह नहीं था, तो वो बहुत अपने वो किस्से सुनाते थे उस दौर के। तो जब आप टेलीविजन पे आई तो उनको कैसा महसूस हुआ? उनको बहुत खुशी हुई थी। Really? ओह यस। How amazing is that? क्योंकि पाकिस्तान में जब आप देखें
جس طرح کا ہمارا معاشرہ ہے اس میں زیادہ پڑھے لکھے لوگ جو نہیں ہوتے وہ ان چیزوں کو بہت دوسری طرح سے دیکھتے ہیں. لیکن اب دنیا اتنے آگے آ گئی ہے تو یہ جو ساری انکریجمنٹ ہے ابا کی طرف سے اماں شدید اگینسٹ تھی. اوہ یس, یہی والی آواز نکلی. یس, بہت اگینسٹ تھی کیونکہ پاپا واز ناٹ ہیئر. پاپا ریاض میں تھے اس وقت جس وقت میں نے یہ اٹیمپٹ کیا. تو سنگل مدر کی حیثیت سے پالا انہوں نے. یس, ساتھ کی ساتھ بہنوں کو وہ ریاض میں رہے, اماں پالتی رہی کچھ ٹائم کے لیے وہ ریاض میں رہے, بحرین میں رہے. بیکاز لیکن اگر آپ دیکھیں یاد کریں, اور اس میں سچ بول رہے ہیں, اماں دیکھیں گی آپ زیادہ پالا آپ کو والدہ نے. یس, والدہ نے پالا. فادر تو کم نظر آئے. ہاں, کم نظر آتے تھے. یہ سارے فادرز کا یہی لیکن دوری کا پھر کہیں انہوں نے کمپنسیٹ کیا, کہیں انہوں نے اس کی کمی ختم کی. انہوں نے, میں آنیسٹلی بتاؤں, جب وہ پاپا کی ایج زیادہ ہو گئی تھی اور وہ بیمار رہنے لگے تھے تو انہوں نے میرے کہنے پہ اپنی جاب ختم کر دی تھی کہ ٹھیک ہے پھر میں اب گھر پہ رہتا ہوں. تو پھر انہوں نے ہم لوگوں کے حساب سے وہ ٹائم بھی کم ہی ہوتا ہے, لیکن انہوں نے پھر آخر کا جتنا بھی ٹائم تھا وہ ہم لوگ کے ساتھ گزارا تھا. ہم لوگوں سے مطلب کیا ہے, ان کی شہری سے باتیں ہو رہی ہیں, فہمین شاہ سے. جی فہمین شاہ سے باتیں. اتنا خوبصورت نام فہمین شاہ, شہری پہ کیوں بدلا, یہ بھی بات کریں گے. چھوٹا سا بریک, کہیں مت جائیے گا, دیکھتے رہیے الف کا پروگرام میری ماں. ویلکم بیک خواتین حضرات, آپ دیکھ رہے ہیں میری ماں اور میں ہوں ساجد حسن, آپ کا ہوسٹ. بات ہو رہی ہے فہمین شاہ سے. والدین کو آپ شروع میں ڈسکرائب کریں اپنی بچپن, ذرا ہمیں بتائیں کہ کس قسم کے آپ کے ماحول تھا, گھر کیسا تھا, کس طرح سے آپ کا روٹین تھا 7 بہنوں کے ساتھ. ہاؤ ڈڈ یور پیرنٹس مینیج؟ گھر ماشاءاللہ بہت بڑا تھا. بیکاز کہاں رہائش ہے آپ؟ جب ہم چھوٹے تھے تو کراچی اینڈ خانپور, پاپا وہاں پر کام کرتے تھے تو وہ پولیٹکس میں تھے تو وہ ان کا سارا وہیں پر تھا. تو پاپا لائک ٹرکس تھے پاپا کے 100 کے قریب ٹرکس تھے. ٹھیکے تھے, کچھ چنگیوں کے ٹھیکے ہوتے ہیں جو کہ مجھے آج تک نہیں سمجھ آیا. چنگیوں کے ٹھیک, بالکل اب ہم بھی سمجھے, یہ ٹھیکے والے ہی سمجھتے ہیں, اس لیے ان کو ٹھیکیدار بولتے ہیں. تو بہت مزہ آتا تھا. ہمارے بہت ہیوج گھر تھا, اس میں ہرن بھی تھے ہمارے پاس, مور بھی تھے, اور میری مما کو پھولوں کا بہت شوق تھا. تو میری اماں نے پورا بہت بڑا لان تھا جس کے اندر انہوں نے ہر رنگ کا گلاب لگایا ہوا تھا. تو ماں کا اس بارے میں ذرا بتائیں نا, کس قسم کی وہ میری اماں بہت معصوم ہے, اور پہلے بھی بہت معصوم. ایم اے انگلش لٹریچر میں کیا ہوا ہے. یس, کیا ہوا ہے. معصوم کیسے ہو سکتا ہے اتنا؟ اتنی معصوم ہے کہ ہمیں یقین نہیں آتا. کبھی کبھی ہم کہتے ہیں آپ نے کیا ہوا ہے نا. آپ کو آنیسٹلی میں بتاؤں, جب ان کو فون پہلی دفعہ ہاتھ میں دیا, موبائل فون, تو وہ پورے گھر میں اٹھا کے گھوم رہی تھی, اس کو اٹھانا کیسے. میں نے کہا مما آپ نے ماسٹر کیا ہوا ہے, کیا ہو گیا آپ کو, آپ ماسٹرز ہیں لٹریچر میں, آپ فون اٹھائیں. کہتے یہ ہمیں نہیں آتا. اور ہم اچھا ہر چیز میں ہم کہ ہم یہ نہیں کہتے ہم نے ہم اور کتنے آج تک ہمیں پتہ نہیں کون لوگ وہ سارے اکیلے, اتنے سارے تم اور ایک وہ اکیلے ہم. یس, یہ بھی ایسے لوگ. تو آپ کی والدہ تو مغلئی لگ رہی ہیں. مغلائی وہ اسکیچز بہت اچھی بناتی ہیں, بہت اچھے اسکیچز بناتی ہیں. اگر ان کو کوئی اور بھی کوئی ٹیلنٹ ہے ان کے اندر یہ ٹیلنٹ بھی ہے کہ کوئی بھی پیپر ان کو مل جائے گا, وہ اس سے کوئی بھی چیز بنا دیں گی, کوئی بھی فگر بنا دیں گی, کوئی برڈ بنا دیں گی, کوئی فلاور بنا دیں گی. اور اماں میری اسکیچز بناتی تھی اور پاپا اس پہ شعر لکھتے تھے. واہ, یہ مگر 7 بچوں کو پالنا کوئی مذاق. آپ کے نوکروں نے پالا کیا آپ کو؟ نہیں, اماں نے. کیونکہ آپ کو لگتا ایسا رہا ہے کہ دونوں میاں بیوی, ان کے پاس بڑا ٹائم تھا. پاپا ایک شعر و شاعری کر رہا ہے, ایک پینٹنگ کر رہا ہے. اس کے یہ میں بات کی بات بتا رہی ہوں. اچھا, ابھی کی بات یہ میں بتا رہی ہوں. لائک جب ہم لوگ اپنے کاموں پہ چلے گئے تھے, مطلب ہم لوگ کیا. اور ان دونوں کی ریلیشن شپ کیسی تھی آپس میں؟ بہت اچھے دوست تھے, بہت اچھے دوست. میں تو لڑائی بڑی, آپ مجھے پہلے بتائیں, لڑائی بہت تھی. نہیں, میری اور اماں کی ہوتی تھی. ابا اماں کی نہیں ہوئی کبھی؟ ابا اماں کی ہوئی, obvious سی بات ہے, ہر رشتے میں ہوتے ہیں لڑائی جھگڑے, بالکل ہوتی تھی. لیکن وہ پھر ان سے مجھے بیٹا رات کی بات گئی. آپ کا والد کا جوائنٹ فیملی سسٹم تھا یا؟ جوائنٹ فیملی سسٹم تھا. ہم لوگوں کی ننیال, ہم لوگ کی نانی اینڈ خالاؤں نے ہم لوگوں کو بہت, میری ماما کو بھی بہت سپورٹ دیا, بیکاز ہم لوگ بہت سارے تھے. تو جب ہم خانپور سے آتے تھے تو ہم لوگ نانی کے پاس ہوتے تھے. تو ان لوگوں کا بھی کافی اسٹرکٹ ایک ماحول تھا کہ ٹیبل پہ کونی نہیں رکھنی, اور
اگر آپ چائے کے اندر چمچ چلا رہے ہیں تو اس کے اندر سے آواز نہیں آنا چاہیے. یہ تو بڑی طریقے کی بات ہے, یہ یہ صوفے اچھی پہ بات پاؤں پر ہے. نہیں. آپ کرتی ہیں؟ Yes. آتی ہیں آپ کی آوازیں؟ نہیں آتی. تو اچھا کرتی ہیں یہ. اور کونی واقعی نہیں رکھنی چاہیے, نہیں رکھنی چاہیے. پاؤں صوفے کے اوپر سوئز یہ تو اس میں بھی یہی سکھاتے ہیں نا, بیکاز سارے کانوینٹ سے پڑے ہوئے تھے نا, سارے نانی اماں یہ سب ہے نا. میری بیوی پڑھی ہوئی ہے یقین کر, ہر وقت بس کچھ نہ کچھ سمجھاتی رہتی. میں اس کا نام رکھا ہوا ہے شکیلا مینول. ایسے بیٹھے, ابھی جیسے میں بیٹھا ہوں صحیح بیٹھا ہے, صحیح ہو کے بیٹھے, کمر سیدھی رکھی. یس, آپ کو پتہ ہے میری اماں پیچھے یہاں پہ مارتی تھی میرے کہ یوں نہیں ہو, ہنچ بیک ہو جاؤ گی بالکل, تو اس کو اسٹریٹ رکھو. اماں مارتی بھی تھی تو یس, انہوں نے مجھے گرم گرم چمٹا لگا دیا تھا. یار یہ ماں آپ کی مجھے کوئی لگتا نہیں کو پڑھی لکھی زیادہ. نہیں نا, یہ کون سی پڑھائی کی ہوئی تھی انہوں نے جس کی وجہ سے انہوں نے ساری چمٹے میں جمع چمٹا مارا شہری کو. مارے نہیں, گرم گرم لگا دیا. اماں اب میری تو بہن, یس, کیونکہ میں بہت تنگ کر رہی تھی ان کو اس وقت, کھانا بنا رہی تھی. یار شہری لیکن جلتا ہوا توا لگا دینا, چمٹا روٹی پکاتے یس, مارتی بھی تھی ویسے اکثر. اگر میں ایوریج آپ سے پوچھوں بچپنے میں تو کتنی دفعہ مارا اماں؟ بہت دفعہ. نہیں, ایوریج سال میں کتنی پڑھائی, چلو مہینے میں لگا لو, مہینے میں ایوریج کتنا؟ مہینہ چھوٹا پڑ جائے اگر ان کی مار کاؤنٹ ڈیلی کسی نہ کسی بات پہ پڑ جاتی تھی. یار یہ تو بہت ہی پرتشدد, بیکاز ہم ساتھ تھے. تم لوگ ساتھ تھے. ہم لوگ ٹارچر بھی تو دیتے ہوں گے کہیں نہ کہیں کو. لیکن اب دیکھیے باہر کا جو سائیکالوجی وہ یہی کہتی ہے کہ بچے کو مارنا نہیں چاہیے. نہیں مارنا چاہیے. سنا آپ نے پڑھی, لیکن آنیسٹلی میں بتاؤں ان کی مار کا اثر اب پتہ چلتا ہے کہ آپ کے سائیکوسس ہی بدل گئے. Yes. آپ ڈرپوک لوگ ہیں, آپ ڈرتے ہیں ہر چیز سے, آپ کو ڈرا دیا گیا, آپ کو ڈرے کہ کچھ چمٹا آئے گا ایک لگے گا, آپ انسان بن جائیں, آزاد ہو جائیں. آج سے میں نے آزاد کیا آپ کو. تھینک یو. اماں نے بہت مارا, یہ بڑا زیادتی, لیکن انہوں نے صحیح آنیسٹلی صحیح مارا, بیکاز جس وقت انہوں نے مجھے چمٹا لگایا. ایک منٹ میں آپ سے اس کو مارنا صحیح نہیں, میں نہیں مانتا اس بات. جب انہوں نے مجھے چمٹا لگایا نا, میرے والدہ نے زندگی میں ہاتھ نہیں لگایا مجھے. اماں کو میں بتاتا رہتا ہوں ہر ڈرامے میں, ہر پروگرام میں بتاتا ہوں کہ ایک دفعہ صرف گلا گھونٹنے کی اور وہ تقریباً کامیاب ہو گئی. او مائی گاڈ. تو اس کے بعد میں بھی ڈر گیا. نہیں, آپ کو آنیسٹلی بتاؤں, اس میں انہوں نے مجھے جب چمٹا لگایا تو مائی گرینڈ فادر واز ان ہاسپٹل, ہی از ان ICU, ہی واز ان ICU. تو وہ ان کو پریشر, اوہ یس, اور رک نہیں رہی, میں رک نہیں رہی تھی, چمٹے نے رکوایا. میں کیا کر رہی تھی کہ کارٹونز میں جیسے وہ لوگ مارنے لگتی تھی تو کس طرح سے مارتی تھی, بری طرح مارتی تھی کہ پیار سے مارتی تھی؟ وہ چمٹے والا سب سے ورسٹ تھا. بس وہ ایک یاد ہے تمہیں, وہی یاد. یہ تو ورسٹ پاسبل تھا نا, اس کے علاوہ تو اتنا نہیں مارا نا. بہت زور سے نہیں مارا, پیار سے بھی مارا ہے کبھی کبھی. تم 7 بہنوں میں سب سے زیادہ کس کو مارا کیا, سب سے کس نے زیادہ مار کے؟ 7 نمبر والی بہن کو. سب سے چھوٹی والی, ماشاءاللہ. تم سب نے بھی اس کو مارا؟ نہیں, مجھے لگتا ہے شیری تمہاری بدماشیوں, تمہاری ساری بہنیں, تم سنے تم نے ان کو مارا ہے چھوٹی والی. میں نے 5 نمبر والی کو مارا ہے. وہ بھاگ ہی گئی تم لوگوں سے, مجھے لگتا ہے وہی سنگاپور میں. نہیں, وہ مجھ سے بڑی ہے. اچھا وہ بڑی, تو کون سی والی, چھوٹی والی کہاں ہے؟ چھوٹی والی وہ ماشاءاللہ میرڈ ہے, اور جو انمیرڈ وہ اماں کے ساتھ ہی رہ رہی ہیں ابھی. اچھا, ابا اس طرح ابا بھی مارتے تھے؟ نہیں, پاپا نہیں مارتے تھے. ہاتھ بھی نہیں لگائے نہیں کبھی بھی؟ یاد نہیں پڑا, ہو سکتا ہے بچپن میں مارا ہو شاید. سارا کام والد کرتے تھے؟ یس. تو گھر سے زیادہ تر غائب, اور اماں زیادہ تر اماں پورا سب کا اسکول آپ کو بھیجنا صبح. روٹین بتائیں نا کیا کیا کرنا. میں تو دیکھنا چاہتا ہوں, یہ تو فلم ڈرامہ بننا چاہیے. تو اپنی زندگی پہ ڈرامہ بنا دو چاہیے, ہے نا. 7 بہنیں, 1 ماں, ابا غائب. ابھی تک تو یہی کہانی لگ رہی, ابا کے پیچھے پل رہی ہیں. وہ کتنی بڑی ہو گئی ماشاءاللہ, شیری کو چھوڑ کے گئے تھے 7 سال کی ہو گئی, ہے نا. ایسے ہی تھا؟ نہیں, ایسا نہیں تھا بالکل بھی. سال میں ایک دفعہ آ بھی جاتے تھے؟ یس, ہر عید بقرعید اس طرح سے. وہ ایئرلی ایک وہ ہوتا تھا ان کا کہ وہ رمضان میں ان کو چھٹی ملتی تھی تو وہ پھر یہاں آتے تھے, اور پھر وہ پورا 15 ڈیز 20 ڈیز جو بھی ان کو ملتے تھے وہ ہمارے ساتھ گزارتے تھے. پھر اس کے بعد جب انہوں نے پاکستان میں ہی جاب شروع کر دی تو پھر وہ ظاہر سی بات ہے 9 to 5 ان کی آفس ٹائمنگ ہوتی تھی, پھر اس کے بعد وہ رات میں گھر پہ ہی ہوتے تھے. لیکن وہ اور میں ساتھ بیٹھ کے ریسلنگ دیکھتے تھے, اور ہماری اماں غصہ کرتی تھی, تم لوگ کیا دیکھ رہے ہو. کتنے مطلب ایک یہ جو دور آپ کا پورا گزرا ہے اماں کے ساتھ بانڈنگ کا, اس کا اس کا, اماں کی شخصیت میں کیا کیا فرق ہے؟
ऑनेस्टली अम्मा की शख्सियत पे पापा के इंतकाल के बाद बहुत फ़र्क आया. यस आया. कितने साल उनकी शादी रही? माशाल्लाह 40 ऑलमोस्ट. 40 साल. हाँ, ऑलमोस्ट 40. साथ थे दोनों आखिर में कि वो कहीं निकली नहीं थी जब घर में? नहीं 40 साल से ज़्यादा. 40 साल से भी ज्यादा? यस यस. दैट्स अ लॉन्ग. और तो छोटी छोटी चीजें बनाते थे, बर्थडेज? बहुत. हाँ, बहुत. पूरा घर पूरा सजा हुआ होता था. कोई ऐसी बर्थडे नहीं याद हमें कि हम लोग की कोई बर्थडे ऐसे बनी हो कि नहीं यार बस चलो ठीक है. बच्चों की बर्थडे मींस एक बहुत बड़ा इवेंट. अम्मा को क्या तकलीफ थी एक्टिंग से आपकी? अब अम्मा कंसर्न थी वही बातों से जो आप कह रहे थे शुरू में कि लोग क्या कहेंगे एंड लड़की बाहर निकल गई, फैमिली टीवी पे आती है, अजीब अजीब हरकतें Yes. कर रही है. यस यस वो उनका कंसर्न था. तो पापा ने कहा मेरी बेटी है, मैं इजाज़त दे रहा हूँ, मुझे उस पर अंधा एतमाद है. और मैं जिस वक्त मैं पाकिस्तान पहुँचूँ उन्होंने मुझे कहा तो मैं देखूँ फिर तुम्हारी कामयाबी. तो जिस वक्त पापा ने लैंड किया है उस वक्त मेरे चारों तरफ बिलबोर्ड लगे हुए थे एयरपोर्ट समेत. तो पापा ने उतरते ही साथ मुझे देखा बिलबोर्ड पे, तो उनका सीना और चौड़ा हो गया था. बिलबोर्ड तो मॉडलिंग करी थी आप? यस मैं मॉडलिंग भी. यू स्टार्टेड आउट विद मॉडलिंग, डिड यू? यस. ब्रीफली बताएं ना आपका ये जो कैसे सफ़र कैसे स्टार्ट हुआ, क्या क्या तकलीफ आई इसमें? मैं टीचिंग करती थी, ठीक है. आई वॉज अ टीचर. और मुझे एक दिन पता चला कि हमारी एक कोलीग थी, उन्होंने बताया कि स्क्रीन टेस्ट हो रहे हैं तो तुम अगर इंटरेस्टेड हो, क्योंकि मैं बहुत बोलती थी ये ड्रामा देखा वो ड्रामा देखा, तो कहते तुम अगर इंटरेस्टेड हो. किन एक्टर से इंस्पायर होती थी आप? किसी को देख के शौक होता है ना कि ये इन लोगों को? मरहुमा खालदा रियासत, वेरी डियर फ्रेंड ऑफ माइन बाय द वे, मैं आपको बताऊं. और इशरत हाशमी मरहुमा, ओह, एंड वो मरहुमा अजरा शेरवानी. यार ये तीनों ख़वातीन को मैं बहुत देखे यार, बस मेरी भी बनने के दिन आ गए. हाँ देखिए वाकई, क्योंकि ये सारे इतनी बड़ी बड़ी शख्सियात थी और आप जिन लोगों का जिक्र करें, आउटस्टैंडिंग एक्टर्स रियली वर. इनफैक्ट आप लोगों को देखकर बस ये होता था ये कि तो सारी बड़ी बड़ी और ख़वातीन का आपने जिक्र किया, हीरोइन शीरोइन का इसमें कोई जिक्र नहीं आ रहा. मरीना जी थी उस वक्त, शहनाज शेख थी, और तो इन लोगों को देख के, फ़रियाल आपा को देख के, इनफैक्ट आप लोगों को तो हम लोग यूँ देखते थे और कहते थे यार कब हम इनके साथ कब काम करेंगे. ये था ना शौक शुरू से. यस, एंड फाइनली मैं आपसे आज पहली दफ़ा मिली हूँ, आपको ये बात पता है? दैट इज ट्रू, बट नॉट फॉर द लास्ट टाइम आई होप. यस, ये तो भी शुरू हुई है. अच्छा नहीं, वैसे बात करने वाला खामोश सेंसस ने मुझे पकड़ लिया है. अच्छा, तो अब ये फिर बताइए ना कि कैसे आपका. मैं स्कूल गई और स्कूल के बाद मैं चली गई ऑडिशन पे. मुझे नहीं पता था कि टाइम लगता है. ऑडिशन का मतलब है कि और भी बहुत सारे लोग आए हुए होते थे ऑडिशन. पाकिस्तान में ऑडिशन हो रहे हैं? ऑडिशंस होते थे. ये निदा स्टूडियो था. ओके, यस, उधर खालिद होता जफर था. का. यस, खालिद जफर का. तो वहाँ मैंने ऑडिशन दिया और उसके बाद फिर मैं पीटीवी गई. ऑडिशन मेरा, सबसे पहली बात बताऊँ, ऑडिशन में मैं स्कूल टाइमिंग के बाद निकली हूँ तो 1 बजे हमारी छुट्टी हो जाती थी और मैं रात में 9 बजे घर पहुँची हूँ. और उस वक्त फ़ोन नहीं, वो मोबाइल का दौर नहीं था. ठीक है. मैं कांटेक्ट भी नहीं कर सकी थी. अम्मा को अब्बा को बता के गई थी कि मैं जा नहीं रही पता था किसी को भी. शरी, कुछ अच्छी बातें नहीं लग रही Yes, मुझे कुछ. आप शायद अपनी इसलिए तो अम्मा मेरी आप जो भी साथ देख रहे हैं अम्मी अब्बा को बता के जाया करें भाई, आजकल का ज़माना तो बिल्कुल ही. मैं नहीं बता कर गई और मुझे नहीं पता था कितना टाइम लगेगा. अब उसे कि 1 घंटा 2 घंटे में फ्री हो जाऊंगी. लाइक फर्स्ट टाइम था तो वो कहने लगे कि नहीं अभी तो टाइम है, अभी तो टाइम है. तो मैंने वो क्यू देखी, वो तो बहुत लंबी क्यू थी और सबसे लास्ट नंबर मेरा था. तो फिर तो मैं 9 बजे जब घर पहुंची तो मैंने सबसे पहले अपनी खाला को फ़ोन लेकिन आपने आखिरी थी, वेट किया. लेकिन आपने वेट किया. यस. आपको भी थोड़ा वेट करना पड़ेगा मजीद कहानी सुनने के लिए. छोटा सा ब्रेक है ख़वातीन हज़रात, विल बी राइट बैक, कहीं मत जाइएगा प्लीज़. वेलकम बैक ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं अलिफ का प्रोग्राम मेरी माँ. और आज हमारी बड़ी खुशकिस्मती कि फ़हमीन शाह अपनी दिल की बातें हमें बता रही हैं. माँ की तरफ से आपको क्या ऐसी शख्सियत में चीज़ें मिली हैं जो आप समझती हैं उन्होंने ज़िंदगी में आपका साथ दिया बहुत? ऑर्गेनाइज्ड, वेरी ऑर्गेनाइज्ड, ऑन टाइम. क्योंकि अम्मा पेशेंस, यस, परसिवियरेंस, यस, छोड़ना नहीं है. यस. इसीलिए आप आखिरी थी लाइन में, लेकिन आपने रोक के इंतजार किया. मैं होता चला गया होता, यकीन करो.
मुझे इतना शौक ही नहीं है. मुझे बहुत शौक था. एंड आपको मज़े की बात बताऊँ, आई वॉज सेलेक्टेड. ऑडिशन कौन ले रहा था? ऑडिशन खालिद ज़फ़र ही ले रहे थे. वो बड़ी शे है भाई, उन्होंने बड़े और मैं सेलेक्ट हो गई. 1 टेक ओके था मेरा. पहली दफ़ा मैंने कैमरा फेस किया था. माशाल्लाह. तो इसमें वालिद आपने बताया कि आपने उनको कहा कि रिटायर हो जाए, ये भी आपने करवा दिया. जी, ये हम तो सारा सब काम बहनों का आपका? प्रेशर था. सब काम आपने किए? सब 6 बहनों का एक ही भाई, शेरी भाई. शेरी भाई बोले तेरे को. यस, शेरी तू तो बहुत बड़ा आदमी है यार, तूने बड़ा काम किया है. अच्छा, तो अब करियर कहाँ है आपका, चलिए ये बताएं. मैंने एक मूवी की थी, दुर्ज. यस. खुद ही मैं और हम लोगों की, मेरी और शमून की, हम लोग की एक वो प्रोडक्शन कंपनी है. तो हम लोगों ने मिलकर दुर्ज प्रोड्यूस की. वाओ. और उसमें एक्ट भी हम दोनों ने खुद किया. उसके लिए मैंने देखा रोड पे औरतों को चलते हुए, जो मांगने वाली होती हैं, सब होते हैं, तो मैंने उनके हुलिये देखे, तो वो बेडोल सी होती हैं. तो जिस वक्त मैंने ये तहिया किया कि मैं ये कैरेक्टर करूँगी, वो बहुत चोरनी का कैरेक्टर था. तो आई वॉज 50 kg जिस वक्त मैंने ये सोचा. और जिस वक्त मैं स्क्रीन पे पहुंची, ऑन सेट पहुंची, जाहिर सी बात सारी चीज़ें कर रहे थे, लेकिन जिस वक्त कैमरा रोल होना था मेरे ऊपर, तो आई वॉज 85 kg. ओह माय गॉड. और मेरे बाल इतने बड़े बड़े थे. मैं उस फिल्म में रनिंग सीन में मैं गंजी हुई थी, पॉल्ट्री थी, जिसमें मैं आपको बताऊं, शमून ने कैमरा रोक दिया था कि ये गंजी नहीं होगी. और मैं हम लोग की बहस हो गई थी कि नहीं, मुझे गंजा होना है, बिकॉज मैंने कंसीव किया हुआ है. मुझे सोच हो गया था नहीं, ये गंजी नहीं होगी, ये नहीं होगी गंजी. बाद में मेरा क्या बनेगा? जाहिर सी बात है, पार्टनर्स. या अम्मी कहाँ है आजकल? घर पे हैं, अभी घर पे हैं. कहाँ घर पे? कौन सा इलाके में? देखिए, मैं एड्रेस बता दूँ. हाँ, नहीं एड्रेस. बहरिया टाउन. बहरिया टाउन कराची. तो हाउ मेनी टाइम्स यू विजिट हर? अगर मेरे बस में हो तो. बस में तो चलो नहीं है ना, हकीकत में क्या है बस? महीने में वीकली महीने में एक दफा. फोन पे तो डेली. वो करती हैं, आप करती हैं? दोनों. नहीं, ज्यादातर किसको ज्यादा ख्याल है, किसका? ऐसे ही जनरल नॉलेज. मम्मा मुझे इतने बड़े बड़े मैसेजेस करती है जिसमें सिर्फ दुआएं होती हैं. अच्छा. और वो अंग्रेजी में होते सारे ना. मैं कहती हूँ हाँ, अब आप अंग्रेजी बोलना शुरू हो गए. कैसी टाइम गुजारती हैं अम्मा? अम्मा सिर्फ कोरियन प्लेस देखती है. हाँ. यस. स्क्विड गेम टाइप. स्क्विड गेम्स उनको बहुत पसंद है. Oh उनको my हर God. कोरियन ड्रामा पसंद है. उनको मूवीज कोरियन आप पूछ लें. वो तो बड़ी वायलेंट किस्म की. उनको BTS पसंद है. K-pop. अच्छा. यस. और फैशन का उनको बड़ा शौक है, मैंने सुना. नहीं, फैशन का बिल्कुल भी नहीं है. उन्होंने अपनी टांग तोड़ ली थी. ओके. उनकी सर्जरी हुई, इसलिए हुई कि वो चल सके, लेकिन उन्होंने बिल्कुल गिव अप कर दिया. और वो बेड से उठ के नहीं जाना चाहती, और वो ये लेट के अपने iPad पे वो हेडफोन्स लगा के सिर्फ कोरियन. But this is wrong. यस. मैं उठ जाती हूँ, उठाती हूँ उनको. शायद वो इसलिए भी लड़ती है मुझसे. मैं उठाती हूँ उनको, बाहर लेकर आती हूँ. मैं कहती हूँ आपको वॉक करनी है, आपको चलना है, ये करना है, वो करना है. तो फिर वो कहती है इसको ले जाओ. कितना इन्फ्लुएंस आपकी शख्सियत में, बताएं ना. अगर मैं पूछूं कि आपकी वालदा अभी तक कितना इन्फ्लुएंस रखती हैं आपकी शख्सियत पे? अभी भी डिसीजन लेते हुए उनसे पूछनी पड़ती हैं चीज़ें? जी बिल्कुल. इनफैक्ट पापा जिस वक्त बहुत बेड रेस्ट पे आ गए थे, बिल्कुल ही बीमार हो गए थे, बेड पे आ गए थे, वो तो नहीं कहूँगी, लेकिन वो बेड पे थे, तो भी अगर उनकी आवाज़ आ जाती थी तो टांगें कांपती थी. किसकी? मेरी. क्यों? आई डोंट नो. खौफ इतना है. जबकि वो कुछ भी नहीं करते थे. ही वाज वेरी फ्रेंडली. मैं जब आती थी घर तो वो पैनाडोल का पत्ता लेकर सबको पैनाडोल देते थे. मुझे लगा आपके वालिद बहुत सीरियस टाइप के आदमी थे. शुरू में बहुत थे जब वो काम पे होते थे, लेकिन बाद में वो इतने फ्रेंडली हो गए थे. मैं आपको बता रही हूँ, हम लोग रेसलिंग देखते थे साथ. और फिर जब मैं. तो आपके वालिदा जब आपकी पिटाई लगाती थी, आप वालिद रोकते नहीं थे? वही तो रोकते थे. वही तो रोकते थे. 7 बहनें, तो क्या वालिद को बेटे का शौक? अब ये मैं कभी तो गुजरा, आपने जिक्र तो किया होगा माँ से, कोई बात तो बताई होगी. कभी इस बारे में डिस्कशन हुई नहीं, क्योंकि बचपन खेलने में ही निकल गया, पढ़ाइयों में निकल गया. 7 बहनें जिस घर में होंगी, आपको पता है उस घर का
صرف چائے کو ایک بنانے جاتا تھا تو دوسرا خاموشی سے جا رہا ہے کہ چائے بنانے میں سب کے لیے بنانی پڑے گی. اس سے چائے کے سب چھپ جاتے تھے کہ اچھا کون کہ دھیرے دھیرے ہلکی سی وہ چھن کام کیسے بٹتا تھا آپ اس میں کام بٹتا تھا کیا؟ بالکل بٹتا تھا. کیسے؟ لائک میرا کام تھا آٹا گوندھ کے روٹیاں اینڈ پراٹھے بنانا اینڈ میں 40 پراٹھے ایک وقت بناتی تھی. یس مائی گاڈ شری از دیٹ ٹرو؟ یا 40 پراٹھے؟ یس 40 پراٹھے بیکاز مہمان کسی بھی وقت آ سکتے تھے ہمارے گھر میں اور مستقل مہمان آتے رہتے تھے. شاہوں کا گھر تھا تو ظاہر ہے فہمین شاہ نے تو ہر روز کھانا آپ بنائے کھانا بھی بناتی ہیں کیا؟ کھانا بڑی بہن بناتی تھی. بڑی بہن لیکن مدد کرتے تھے لیکن وہ ایسی تھیں اور کچھ میرے اندر بھی آیا کہ جس میں کچن میں کام کر رہی ہوں کوئی نہ آئے. اچھا. تو وہ میرے اندر بھی یہی کہ مجھے پیاز کاٹنے سے لے کے لہسن کاٹنے سے لے کے تو میں جس وقت وہ میرا زون ہو جاتا اس وقت کہ مجھے کوئی بھی نہیں چاہیے. ابھی بھی ایسا ہی ہے؟ او یس. ابھی بھی پکانے کا شوق ہے کہ آپ کہتی ہیں پکانا؟ بہت. اوف آئی لو کوکنگ. ہاں یس. کیا پکا لیتی ہیں؟ سب کچھ. اماں کو کیا اماں کی کون سا کھانا؟ اماں کو ابھی میرے ہاتھ کا حمص بہت پسند ہے. اماں کو کھانا پسند ہے؟ بنانا میں بات کرو. کھانا پسند بہت ہے. میٹھا بہت پسند ہے اور ان کو میٹھا منع ہے. کچن میں انہوں نے بہت کام کیا ساری زندگی. بہت کام کیا ہے. 6 بہنوں کو پالا یار. پھر انفیکٹ جوائنٹ فیملی تھی تو تم نے ایک دفعہ 40 پراٹھے کیا بنائے تمہیں یاد رہ گئے. اپنی ماں کا سوچو. ڈیلی. کتنے عرصے کے لیے؟ آئی ڈونٹ نو میرے خیال 8-10 سال. یس 8-10 سال. یار شیری تو بھی آگے کی چیز ہے. جنت کے قریب پہنچتی جا رہی ہے تو کیونکہ تم نے بہت محنت کی یار. یس. بٹ you had this responsibility factor also. father mother جھگڑا ہوا کبھی نہیں؟ تو آئیڈیل سچویشن لگ رہی ہے. دونوں کے پر تو نہیں تھے آپ کے والدین کے؟ نہیں تھے. میں نے ڈھونڈنے کی وجہ نہیں. دونوں کے پر کوئی تو برائیاں ہوں گی اماں میں تھوڑی بہت شخصیت میں کہ آپ فہمین شاہ کہتی کہ میں کم از کم چلو اس بات سے ڈس ایگری کرتی ہوں. ایک تو صحت کا خیال ہی رکھتی بس. اور کچھ اور ساری چیزیں اچھی ہیں. ساری چیزیں سیدھی ماں. بہت مزے کی. جبکہ اتنا مارا تمہیں. وہ میرے لیے مارا تھا نا. آج کو دیکھے میں کونی یہ تو اب تم ان کو بچانے کے لیے آج میں چیزیں نہیں کرتی. وہ میں آرگنائز ان کی وجہ سے ہوں. آپ کو پتہ ہے مجھے آئرن اور یہ ساری چیزیں ان کی ڈانٹ سے ہی سیکھی ہیں. تو اگر پاپا کی سپورٹ تھی تو میری پرسنالٹی جو ہے وہ 90% ان کا ہاتھ ہے اس کے اندر. ممی کا مما ظاہر ہے کیونکہ 10 پر بابا رہے ہی نہیں. اب بالکل مجھے بار بار شور میں چھوٹا سا بریک ہوتی ہوں. زیادہ کو پتہ ہے ہمیں اشتہار بھی لینے پڑتے. کیا کریں, دیکھتے رہیے میری ماں. ویلکم بیک خواتین حضرات, آپ دیکھ رہے ہیں میری ماں اور میں ہوں اس وقت فہمین شاہ صاحبہ کے ساتھ. فہمین بزنس رائٹ, اب تو بزنس آپ اپنا بزنس کر رہی ہیں. ماں کی جو اب آپ دیکھتی ہیں قربانیاں, 7 بہنیں, یہ مذاق نہیں ہے. ہم نے تو ظاہر ہے بابا مان سکتے ہیں ان باتوں, لیکن 7 بچوں کو پالنا, صبح شام ان کا خیال رکھنا آسان کام ہے. ماں کو آپ کس طرح سے دیکھتی ہیں اپنی والدہ کو؟ باقیوں کے ماؤں سے موازنہ کریں. لیجنڈ, ٹرو لیجنڈ. یس. لائک میرے لیے تو آئیکن کہ 7 بہت ہوتے ہیں. اور لڑکیاں ان کا ہر طرح سے خیال رکھنا, ان کو ہر چیز بتانا کہ بیٹا یہ غلط ہے, کوئی ایسے آئے تو یہ ریئیکٹ کرو. لائک ان کو جسے کہتے ہیں نا ایسے پروں میں رکھ کے اماں نے رکھا ہے. بہت خیال رکھا ہے ہم لوگوں کا, کیونکہ بہت مردوں کا بھی آنا جانا تھا, عورتوں کا بھی آنا جانا تھا. کنزرویٹو ماحول, جوائنٹ فیملی سسٹم, تو انہوں نے بہت سنبھال کے رکھا ہم لوگوں کو. آسودہ تھے آپ لوگ میں, تو پیسے کا کوئی مسئلہ نہیں تھا. یہ نہیں کہ کبھی پیسے کی کمی رہی ہو. یہ رہی ایک ٹائم بہت اچھا دیکھا, اور جب ہم لوگ اپنے ٹینز میں آئے اس کے بعد میں نے پھر جاب سٹارٹ کی اور پھر میں شوبز میں آئی تو دیکھا میں نے, پھر تکلیفیں بھی دیکھیں. اور کیسے کوپ کیا آپ کی والدہ؟ میں چھوٹی تھی, مجھے نہیں پتا, بٹ میں نے ان کو ہمیشہ کچن میں دیکھا ہے. میں نے ان کو ہمارے کپڑے سیتے ہوئے دیکھا ہے, میں نے ان کو پردے سیتے ہوئے دیکھا ہے, میں نے ان کو غلاف سیتے ہوئے دیکھا ہے. اور لیکن ہمیں نہ کھانے میں کوئی کمی ہوتی تھی, نہ پہننے میں کوئی کمی ہوتی تھی. تو جب آپ ٹین ایج میں آئی تو پھر کیوں, کس مالی حالات کی وجہ سے آپ نے ٹیلی ویژن کیوں اتنے برے کیا ہو گئے ایک دم؟
کچھ ادھر فادر کے ادھر کچھ ہوا تھا, پرابلم ہوئے تھے, ٹرکس چوری ہو گئے تھے, پرابلم ہوئی تھی, ٹرانسپورٹ والوں میں یہ بھی ایک بڑا کیا ملنا شروع ہو گئی, بدماشیاں یہ وہ, تو راتوں رات وہاں سے بھاگے تھے. پھر جس جو گھر تھا اس کے اوپر قبضہ ہو گیا تھا, تو وہ ساری چیزیں ہاتھ سے ایسے گئی تھیں. پھر ادھر بھی انہوں نے کوشش بہت کی پاپا نے, لیکن وہ نہیں دوبارہ سے بزنس اپنا کر سکے. تو ہاں اسکولنگ بھی ڈسٹرب ہوئی تھی ہماری, بٹ مما نے ہمیں ہوم اسکولنگ کی, اماں نے ہمیں پڑھایا بھی. تو اماں نے ہمیں ہر طرف سے پرفیکٹ بنانے کی کوشش کی سنبھال کے. پھر کراچی مائگریٹ کر کے آگے گیا ہم لوگ خانپور. نہیں, خانپور تو میں بتا رہی ہوں آپ کو, جب ٹرکس تھے اس کے بعد تو کراچی آ گیا تھا. کتنے عرصے رہے خانپور میں؟ خانپور جب پاپا وہاں سے ہم لوگوں کو لے کر آئے تھے تو آئی واز 5 years. اوکے, تو زیادہ تر کراچی میں ہی رہے پھر تو. تو کراچی تو ایک مختلف, کہاں رہے آپ زیادہ تر کراچی؟ ہم لوگ رہے بہادرآباد, لائک کچی میمن سوسائٹی, اس کے بعد گلشن, پھر جوہر, اور اب بحریہ. اب بحریہ ایک ہی علاقہ ہے, کراچی ہے, آپ فکر نہیں کریں. ایگزیکٹلی. کراچی اتنا بڑھ گیا ہے کہ خود بحریہ پہلے ایک زمانے میں تو بالکل گنجا, بہت ہی مطلب ریکلوسیو ایریا تھا. اب تو بہت رونق ہے, اب تو بہت زیادہ رونق ہے. لائک وہ ایسا لگتا ہے کہ آپ کسی شہر میں. 40 سال سے زیادہ کی رفاقت آپ کی والدہ کی اور آپ کے والد کی. تو یہ آخری دور بتائیے کیسے انہوں نے کوپ کیا, والدہ کا جو ریلیشن شپ تھا, اب وہ کیسے کوپ کر رہی ہیں؟ اماں نے بہت خدمت کی پاپا کی, بہت انہوں نے خیال رکھا پاپا کا. چڑچڑے ہو گئے تھے اینڈ میں بہت, کھانا بالکل کم کر دیا تھا بہت زیادہ, تو اماں تنگ بھی کرتی تھیں. لاسٹ انتقال سے 2-3 دن پہلے وہ کھانا نہیں کھا رہے تھے, تو اماں نے پلیٹ اور مگ رکھوا تو کھانا کھا لو, کھانا کھا لو, کھانا کھا لو, کھانا کھا لو, کہ وہ اریٹیٹ ہو گئی تھی. تو وہ بڑا ٹف ٹائم تھا, ڈیفیکلٹ ٹائم. کتنا عرصہ رہا؟ پاپا عمرہ کر کے آئے ہیں اور 1 مہینے کے اندر اندر ان کی ڈیتھ ہو گئی. ہی ڈنٹ سفر بہت زیادہ, جلدی 1 مہینہ کچھ بھی نہیں ہوتا. بٹ وہ پین میں تھے بیکاز گینگرین ان کا پھیل گیا تھا پورا. اور ماں کو پتا تھا کہ جانے والے ہیں, لوگوں کو انٹویشن ہو جاتی ہے. یس, اماں کو آئیڈیا تھا, آپ لوگوں کو اندازہ نہیں تھا, لیکن مجھے تھا. آپ کو کیسے تھا یار؟ بیکاز میں نے لاسٹ ٹائم جب ان کو کھانا کھلایا اور ان کی شرٹ میں نے نیچے کی تھی, تو ان کا اسٹمک میں نے دیکھا تھا جو کہ بالکل فلیٹ ہوا تھا, اینڈ ہی واز ہیلوسینیٹنگ, مطلب اچھا اپنے سینسز میں بھی نہیں تھے. اچھا, ٹوورڈ دی اینڈ ہی بیکیم ٹوٹلی واٹ, کھانا نہیں کھا پاتے تھے بالکل. کھانا انہوں نے آخری کے 2 دن میں بالکل چھوڑ دیا تھا. کیسے آپ نے کیسے کوپ کیا اتنی بڑی ٹریجڈی, ایک باپ اس طرح سے اس کی حالت دیکھ کے؟ مطلب میں آپ کو بتاؤں, میں تیسرے دن پاپا کے سوئم کے بعد چوتھے دن آئی واز آن شوٹ آن اچھا کیا, کامیڈی سیٹ کام. اچھا کیا, کیونکہ اگر آپ اس میں ڈویل کرتی رہتی, ریئل لائف میں اگر آپ نے ان کو ایک پاورفل پوزیشن میں دیکھا ہوا ہے, ایک روبسٹ قسم کا, اٹ واز ہارڈ. والدہ نے لیکن اس کو اسٹرینتھ سے لیا. سب سے اچھی بات کیا یاد آتی ہے آپ کو والد کی؟ گاڑی سے کام. گاڑی سکھانا, ان کی شیو کرنا, ان کو ہاتھ سے کھانا کھلانا. اٹ واز سو ہارڈ اینڈ ڈیفیکلٹ. ان کے فیس بک وال پہ میں آج بھی جاتی ہوں, میں ان کے شعر پڑھتی ہوں. شعر یاد کریں ہمیں؟ میں نہیں یاد کر سکتی, میں بہت بری طرح رو نہیں سنائیں, آپ کو سنانا پڑے گا, کیونکہ یہ تو ٹریبیوٹ ہے بیٹا آپ لوگوں کو. یو نو ہیو ٹو ٹیک اسٹاک دیٹ, ہم بات ہی ان کے لیے کر رہے ہیں, تو یہ بات تو رہ جائے گی, تو اچھا رہے گا. ان کو کہیں گے شعر رونے لگ گئی تھی, شعر نہیں سنایا. نہیں سنا سکتی, میں بہت بری طرح رہوں گی. ان کا آخری لائک جو ان کی نوٹ بک ہم لوگوں نے بند کی ہے, اس کے اوپر وہ شعر لکھتے تھے, لکھتے جا رہے تھے. آخری میں ان سے لکھا نہیں جاتا تھا, تو there was just lines. آئی ایم سوری بٹ ہم کیا کریں, ہم ویسے پروگرام ہی ایسا. تو والدہ کو کتنا ٹائم لگا سنبھلنے میں؟
अम्मा अभी उनसे नहीं संभली थी क्यों, उनकी अम्मा की डेथ हो गई विद इन 3 months. हमारी नानी की डेथ हो गई एंड वो उनके लिए 2-3 चीज़ें बहुत शॉकिंग हुई थी. तो उनके लिए तो माँ भी चली गई एंड हस्बैंड भी चले गए, जो थे वो हम लोग थे बस. तो हम लोगों ने बहुत कोशिश की है कि हम अम्मा को कमी ना फील होने दें, लेकिन माँ की कमी फील होती है, बाप की कमी फील होती है. हर शख्स की आपकी ज़िंदगी में एक अपनी जगह है, बिल्कुल ऐसे ही, वो खला रह जाती है. एब्सोल्युटली. तो वो खला उनकी और यकीन नहीं आता कि वो नहीं है, Yes. कि एक वक्त में इतना इम्पोर्टेंट था वो आपकी लाइफ में और अब वो नहीं है. दैट्स राइट. तो अब वालदा डिप्रेशन से निकल आई. मैं बता रही हूँ ना, वो एक बहुत मासूम औरत है मेरी अम्मा. उनको पता है कि उनके आगे बेटियां हैं. अब बेटियों के साथ, बेटियों के सर पे बाप का साया नहीं है, तो उनको हमें संभालना है. स्टिल शी इज़ ट्राइंग हर बेस्ट. कोशिश करती है. वो मेरे साथ जिस वक्त आके बाहर बैठती हैं तो वो स्ट्रगल करती हैं कि मैं उनको कहती हूँ अम्मा आपको चलना पड़ेगा. उनका दिल नहीं चाह रहा होता या उनसे नहीं चला नहीं जा रहा होता, लेकिन वो आके बैठती हैं, वो बातें करती हैं, वो कोरियन मूवीज़ हमें बताती हैं, वो डाइवर्ट करती हैं चीज़ों को. तो माँ को अगर आपने कुछ कहना हो तो इस वक्त क्या कहेंगे वो देख रही हो प्रोग्राम? तो अगर मेरी किसी बात से आप हर्ट हुई है या मेरी कोई चीज़ आपको बुरी लगी है तो आई एम सॉरी. पापा से नहीं मांग सकी थी, लेकिन मैं आपसे मांगना चाहती हूँ. आई एम सो सॉरी इफ आई हर्ट यू. जाने अनजाने में आई एम सॉरी. आई एम सो सॉरी. मैं पापा से भी कहती हूँ. आई डोंट नो वो भी सुन रहे होंगे, बट आई एम सो सॉरी पापा. इट्स स्ट्रेंज. जब तक वो होते हैं जिंदा तो हम इसको हम इतने दफ़ा मिलते हैं, उनको कह नहीं पाते कि वी लव यू. मुझे यही रिग्रेट है अपने बारे में. एनीवेज इस तरह की और मुझे इतना रुलाया कि मैं अब मेरे से भी कुछ काम. ख़वातीन हज़रात, ये बड़ी दिक्कत आखिर में हमें आ गई. ये गम तो है किसी न किसी के जाने का. ये माँ बाप से बड़ी नेमत शायद दुनिया में नहीं पाई है. नहीं जाती. और जब नहीं होते तो फिर आपको फील होता है कि इट्स एंड. आपको कोई फ़ोन करने वाला नहीं है. मुझे पापा के वो मिस्ड कॉल्स याद है जब आई वाज ऑन शूट के पापा के फ़ोन आते थे. बेटा पहुंच के, बेटा खाना खा लिया. पापा मम्मा दोनों नहीं सोते थे. जब तक मैं 4 बजे घर पहुंचूंगी, अम्मा मेरी कमरे से बाहर निकलेंगी, पापा पूछेंगे बेटा आ गए, अम्मा पूछेंगी बेटा कुछ खाया. तो वो खला रह जाती है. और मैं सिर्फ एक चीज़ लोग आते हैं, आपके पास भी गेस्ट आते हैं, वो कहते हैं माँ बाप ना फिर नहीं आते. कुछ कर ले, माँ जैसी हस्ती, बाप जैसी हस्ती नहीं आ सकती दोबारा. तो जितना टाइम गुजारना है अच्छा गुजार. बिल्कुल. थैंक यू वेरी मच फहमीन. आपने हमें आके रुलाया भी, हंसाया भी. और हम सॉरी, हमने दिल दुखाना मकसद नहीं, लेकिन किसी को याद करे ये भी मकसद है हमारा. तो उसमें अगर आंसू निकल आए तो कोई बुरी बात. आई एम सो सॉरी. अगर आई एम सो सॉरी कि मेरा ये काम ही ऐसा है, सवाल मुझे ऐसे पूछने पड़ते हैं कि जहाँ कहीं ना कहीं दुख का आंसर है. जी ख़वातीन हज़रात, ये थी सुपरस्टार फहमीन शाह उर्फ शेरी. अगले हफ्ते तक के लिए इजाज़त. मेरे पास भी अब लफ्ज़ कम ही रह गए.